بختیار سے خود تشریف لائے اور کچھ شعر بارگاہ میں پڑھے. جلدی سید بختیار پھر ختم ہو. موبائل حضرات السلام علیکم. یا علی تیرا حسن نام بھلا لگتا ہے. ماشاءاللہ. یا علی تیرا حسن نام بھلا لگتا ہے, تیری نسبت سے یہ اسلام بھلا لگتا ہے. یا علی تیرا حسن نام بھلا لگتا ہے, تیری نسبت سے یہ اسلام بھلا لگتا ہے. لوگ کہتے ہیں تیرے عشق میں کافر مجھ کو, تیرے عاشق کو یہ الزام بھلا لگتا ہے. تیرے عاشق کو یہ الزام